ابراهيم خليل الله
خذ بنطيق عبي أبي لكافي سمال فيالة تبيتاي للمافيا المقدرة أني تبور تي بي مافي دي سفاس بانتي نبي آنيا نبي تشريف كينا كيا بي أبي كيا تي قريب فرمايا ها ولا سوف يوتي كا ربو كا فرطان ولا محبوب دي تاك راضي نفسي سمي وردي باس كنا كرا تهوم الاسمائي مكيا ها شفا منصود موت نکاہو شای آپ دے اوہ دا نا دا فانا دا کیتی بیٹھا این جا آز گرن کریں سالیا نبی آتی بابا بخشنا مجھے نا ای سال زیارت نا تھائی تے ایمن اللہ عربی سیاد ہے جو میرے کو اللہ سے زیارت کرائی تے اوہ منظر اکشی نا دکھایا تے میں پوچھوں جو بھئی ایکی ہاں اجتماع تے ایو کو نسایا گیا جو منصور دیا جو کو بے ادبی جو تھئی آئی اللہ ہوا اکبر پر میں نے لکھا خواب دے جب سنجے باس منصور کو کہنے تے سونے باس منصور کو بیٹھے سنجی فرمائے منصورا میری امت یہاں حد دانا ہوں بنا تم تے کو ہے پتا میری امت کی تو شروع بیٹھے دی میری امت کی تھا بھائی موک دیئے میں کو اے جسا جنا آرام میں میسا کے سارے نبی اپنے آپ کو امتی بڑھائی کھڑے پر بھئی کوئی امت لکائی کرے جنہیں نبی امتی بن گئے انہوں نے امت میری امت نہ بن گئی میں جو تھا میری امت جبکہ بیچ آگئے یا کوئی بچ گیا سبحان اللہ کفارہ جرا ہوئے جیسا اس کرا دے فرامہ جو کفارہ دے گا آتے کہنے گی یہ کفارہ نے نہیں تبال اکتر نفس آتا بے سیف شریعہ دی پر پھر امنا کو دے تے خوش سے منصور یک جان چاہے کنند فادی مسکین مسکین فادی دی ہے بھی جان کیا کرے تو فوجان ہوئے وقوار دروازے نظر بان ہوئے دینا ختم دے فرمایا
يطيبها الا الجار. الى بيرفي. الله اكبر الله اكبر. قال بفرن الزوال بين اه بنبي عندي. فقد تسمع هذا اخر الدرس بفرن. الله اكبر. قال الشاسر في الحنان. قال في الحياه وادي هذا بدل بدلان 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 بدلان. كان فريق حسن دنسه. حضماجو غير منان دنسه. دل قسم قرآن جوائے جا پھر آیا کرے اور اپنے جی گھر تک قسم کیوں جا تو آپ قرآن کے سونے کا فرما گھر تک قسم دیو شاسی فرمائے ایج بادی توبہ کا پیلان کرتے ساں آن دے پھر سے پھر کساو قرار دے ساو جیتا میرے سوئیں بھی آن بدو سے چوکے بندے کٹھے تھے ہو سنگو تائی کٹ پھریا کرے سنی آگے حضرت جابر علیہ خوشی سے آکھنا تے مجھائی سے آکھنا خوش تھا ہی ہاں سے جیدے قدمہ کی تے آرش کھڑا سکھ دے پھر ایک آکھنا مجھائی ہاں سے بکری دے باقی دے دیکھ تخلوق تانگی ہے دیکھ تے پورا ہی کی اندر ایسان میرے سہی جانے کے آنے پر میں نے جابر علیہ مجھا نہ تھی جرا سڑا سکھ دے رجا سکھ دے اللہ اکبر کر دے اڑ گئے سینکیو چڑھ گئے
مرتي والا چولا میرا رنگ چھوڑی قبر دے اوتے قبر دے وچ میں دفن جا رہا ہے آسنا
القرنيه اذا وظيفتك سوف تكون مهمه ولكن انت تجيب لها تقول وظيفه نسائي ويقول لك خبز بلاد وسيدة بيسان تهلي بلاد منيسا بلاد منايا جهان صدايا هم خود لي دیکھا نائن جی ہو آواز آیا دوسری کو کہتے آگئی جلے گیٹ کے بھی دیئے میں بلا بیٹھا دیوار نال وہ جسے سونے دی تعریف جو کرے سی نمبر میرا دل خوش سی بسی سونے دی تعریف سونتے توڑا دل خوش سی سبحان کے میں ہی لنا ایمان من خالے ہم بلا فرق لب جلا سانی آمد تے سانی شان تو سونتے خوش تھی سی میں رو دی پا اگر بات سارے میں پھر سب جانی مل دی کل آپ اپنے گھر بنے سکتے ملاد منایا جن مولوی کو کوئی نہ سلے دا ہوں وہ پیا آیا تو وہ ایک جملہ آر آیا تو بس کیا جو بیگان کی نہ آیا ایک ہوا نانی جائے کنے اکھی نہ نور کہنا تو دو تری سنا دا شعور دے مولوی سے ٹھیک کر مارا تو یہ میں سلام پڑھوں ملاد سی گئے بات باتے ہوتی گڑی بہتر مولی صاحبہ میں نے سنے بھی تھا ملا تو انہیں صحیح جارت کر رہے ہیں اسے دیکھی دیدہ رہے ہیں تو جارت کر رہے ہیں کہ میں باتے بجنا ہوتی بجنا تو ساں میں کھڑی ہاں سلام پڑھ ساں کھڑی جے گا تو میں زیادت کر رہے کرے ساں سلام پڑھ ساں کھڑی فریاد امتی جو کرے حال اظہار میں ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر آخر میں نے اگر سبحان اللہ سبحان اللہ